अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, हमेशा की तरह आज फिर एक न्यू वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप में से किसी ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन, ताकि मेरी आइंदा जो भी नई वीडियो आएगी वो बर वक्त तक आप तक पहुँच सके। नाजरीन, आज का जो मैंने ये जो वीडियो बनाई है वो है एक मेजर सब्जेक्ट जो कि सीएसएस में भी इसकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, जिसको आईआर के नाम से जाना जाता है। और आईआर लफ्ज़ आईआर का मतलब क्या है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि आईआर होता क्या है। तो आईआर स्टैंड फॉर इंटरनेशनल रिलेशंस, और ये एक सीएसएस में पूरे 200 नंबर का एक सब्जेक्ट है। ब्रिटिश 200 मार्क्स हैं इसके सीएसएस में। तो आजकल जो न्यू जनरेशन है उनका ज़्यादातर फोकस आयर ही रहता है। नाजरीन, आज हम आयर पे बात करेंगे। मुख्तलिफ जो थ्योरिस्ट हैं ये इसको डिफ़ाइन कैसे करते हैं, हम उस पर भी बात करेंगे। इसके स्कोप पे बात करेंगे, और इसी तरह इसका नेचर, उसके बाद स्टेट्स इन आयर्स के बारे में भी बात करेंगे। नाजरीन, आयर की कोई एक मखसूस डिफिनीशन नहीं है। मुख्तलिफ जो थ्योरिस्ट हैं उसको मुख्तलिफ अंदाज में इसकी वो डिफिनीशन करते हैं, तारीफ करते हैं। तो उसमें हमारे पास एक थ्योरिस्ट है ट्रेवर टेलर, उसका नाम है। इन 1979 में वो आयर को कुछ यूँ डिफाइन करता है। अकॉर्डिंग टू हिम, अ डिसिप्लिन ट्राइज टू एक्सप्लेन द पॉलिटिकल एक्टिविटीज अक्रॉस स्टेट बाउंड्रीज। ट्रेवर टेलर कहते हैं कि मतलब एक ऐसा डिसिप्लिन है आयर जो कि मुख्तलिफ जो स्टेट जो बाउंड्रीज होती हैं उसमें जो ताल्लुकात होते हैं उसमें ये बड़ा अहम रोल अदा करता है। नाजरीन, इसी तरह एक दूसरा थ्योरिस्ट है, वो उसका नाम है ओला जोसेफ। 1999 में वो आयर को कुछ यूँ डिफाइन करता है। अकॉर्डिंग टू ओला जोसेफ, आयर्स आर द स्टडी ऑफ ऑल फॉर्म्स ऑफ इंटरेक्शन दैट एग्जिस्ट बिटवीन मेंबर स्टेट्स, मेंबर सेपरेट entities or nations within the international system। इसी तरह एक और थ्योरिस्ट हैं, उसका भी वो बिल्कुल अलग थलग वो आयर की वो एक डिफिनीशन है। उसके मुताबिक वो उसका नाम है हॉफमैन आयर की डिफिनीशन कुछ यूँ करते हैं। वो कहते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशंस कंसर्न विद द फैक्टर एंड एक्टिविटीज that affect the external policies and power of the basic units that the world is divided। तो देखें, ये तीन जो थ्योरिस्ट हैं उनकी डिफिनीशन एक दूसरे से काफ़ी अलग थलग हैं। तो इन शॉर्ट वी कैन से दैट आयर इंटरनेशनल रिलेशंस हैज़ नो यू कैन से स्पेसिफिक डिफिनीशन टिल नो थ्योरिस्ट डिफाइन इट्स इन डिफरेंट वे। नाजरीन, इंटरनेशनल रिलेशन का स्कोप के बारे में अभी हम बात करेंगे। कोल्ड वार के बाद ये एक मेजर जो डिसिप्लिन के तौर पर एक एकेडमिक्स में है, मतलब इसकी थोड़ी सी इम्पोर्टेंस हमें नज़र आती है। तो अभी हम बात करेंगे कि आयर का स्कोप क्या है, यानी हम आयर में क्या क्या पढ़ते हैं, इसका क्या मतलब क्या वो स्कोप है, आगे इस पर भी हम बात करेंगे। नाजरीन, सबसे अहम जो चीज़ है आयर इंटरनेशनल रिलेशन, उसमें हम पढ़ते हैं कि मतलब पीस एंड वार के बारे में पढ़ते हैं। यानी पूरी दुनिया में पीस और वार, अगर जंग हुई तो क्यों हुई, अगर अमन को कैसे हासिल किया जा सकता है, तो इसके बारे में जो एक डिबेट होती है, मतलब इसके बारे में हम एक स्टडी कर सकते हैं आयर के थ्रू। दूसरे जो इसका अहम जो स्कोप, मतलब आप कह सकते हैं बहुत सारे स्कोप्स हैं इसके, मतलब हम इस पर वन बाय वन बात करेंगे, मैं आपको यहाँ मेंशन करते जाऊँगा। दूसरे जो स्कोप है इंपीरियलिज्म एंड नेशनलिज्म, और थर्ड इसमें द वेल्थ ऑफ सम सोसाइटीज़ एंड द पॉवर्टी ऑफ अदर्स। यानी हम आयर एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हम एक अमीर मुल्क की वो कैसे अमीर बना, इसके बारे में भी हम बात कर सकते हैं। गरीब सोसाइटी जो है इनके बारे में भी हम बात कर सकते हैं। इसी तरह आयर के और भी बहुत सारे स्कोप्स हैं, मैं आपको वन बाय वन यहाँ पे मेंशन करता चलूँ। वो ये कि आयर में हम न्यूक्लियर वेपन्स एंड द पॉसिबिलिटी ऑफ एक्सटेंशन, ये भी एक आयर का यू कैन से एक स्कोप है। और इसी तरह द इन्वायरमेंटल एंड ग्लोबल वार्मिंग अक्रॉस द वर्ल्ड,
یو نو آل دیکھ کہ یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے ورلڈ وائڈ گلوبل وارمنگ. اینڈ اسی طرح ہم آئر میں ہم پڑھتے ہیں ہیومن رائٹس اکراس دا ورلڈ, جس کا ایک لیونگ ایگزامپل ہے ہمارے پاس یونائٹیڈ نیشن. ناظرین, آئر کی اور بھی بہت سارے اسکوپس ہیں. وہ یہ کہ دا مرجنگ آف اسٹیٹس اینڈ سپلٹنگ آف مطلب سپلٹنگ اپ آف اسٹیٹس. مطلب ہم آئر میں یہ بھی پڑھتے ہیں کہ کون سے ممالک کسی ملک کے ساتھ ملتے ہیں تو کیوں ملتے ہیں, ان کی کیا وجوہات ہوتی ہیں. اگر کوئی اسٹیٹ کسی ملک سے الگ ہو جاتی ہیں, الگ اسٹیٹ بن جاتی ہے, کیوں بن جاتی ہیں, کیا ریزنس ہیں, اس کے بارے میں بھی ہم آئر میں پڑھتے ہیں. آئر ہمیں مکمل گائیڈ کرتا ہے اس کے بارے میں. اور اسی طرح ہم ریلیجن اینڈ دیئر پولیٹیکل امپیکٹ, ہم کسی بھی مذہب کے بارے میں ڈیپ ہم اسٹڈی کر سکتے ہیں, اور اس کے کسی بھی معاشرے میں کیا اس کے اثرات ہیں اس پہ بھی ہم بات کر سکتے ہیں. اور دوسرا جو اس کی جو مین مقصد آپ کہہ سکتے ہیں وہ ٹریڈ ان اٹس ڈیولپمنٹ دو ملکوں کے بیچ, یعنی پوری دنیا میں ایک تجارت کی جو سسٹم ہے وہ بھی اس پہ بیس کرتا ہے. آئر انٹرنیشنل ریلیشن, اس کے بغیر تو اگر تعلقات اچھے نہ ہوں تو جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے نظامی بالکل مدھم ہو جاتا ہے. تو اسی طرح آئر کا بھی بڑا رول یہ ہے کہ وہ ٹریڈ کو پروموٹ کرتا ہے, اس کی ڈیولپمنٹ میں بڑا اہم رول ادا کرتا ہے. اسی طرح گلوبلائزیشن اینڈ انفارمیشن ریولیوشن, ان شارٹ وی کین سے دیٹ ایوری تھنگ دیٹ ہیپنس ان دا ورلڈ, مطلب دنیا میں جو کچھ ہوتا رہتا ہے ہم آلموسٹ تقریباً وہ آئر میں ہم ڈسکس کرتے ہیں. ناظرین, یہ میں نے آپ کو جو سالڈ جو آپ میرے جو دماغ میں تھے اس کا اسکوپ کے بارے میں میں نے بتایا. اور ابھی ہم اسٹیٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں ان آئر میں, یعنی آئر میں اسٹیٹس کا کیا مطلب ہے. ناظرین, آئر میں دو ٹرم استعمال ہوتے ہیں, ایک کو کہتے ہیں اسٹیٹ ایکٹرز اور دوسرے کو کہتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹرز. اسٹیٹ ایکٹرز وہ کوئی بھی ملک ہو سکتا ہے, مطلب اسٹیٹ ایکٹر کوئی بھی ملک جیسا کہ پاکستان, امریکہ, چائنا, مطلب کوئی بھی ایک ملک جس کی ایک مخصوص عوام ہو. ابھی مطلب اسٹیٹ ہونے کی بھی کوئی شرائط ہیں, مطلب اس کی اپنی گورنمنٹ ہو, اس کے عوام ہو, ٹھیک ہے کہ نہیں, اور اس کی اپنی پاپولیشن ہو, اس کا ایک نظام ہو, کسی اور کے انڈر کنٹرول نہ ہو, وہ انڈیپینڈنٹ ہو, اس کا لیڈر اپنے فیصلے خود کر سکیں. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں, پھر وہ ایک اسٹیٹ بن جاتا ہے. تو اسٹیٹ ایکٹرز کوئی بھی ملک ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. اور اس میں ایک آتے ہیں انٹرنیشنل ریلیشن میں ایک دوسرا ٹرم جو کہ آج کل بہت یو کین سے استعمال کیا جاتا ہے, وہ ہے نان اسٹیٹ ایکٹرز. نان اسٹیٹ ایکٹرز مطلب جس کو ہم کہتے ہیں این جی اوز, ٹھیک ہے کہ نہیں. ملک کے علاوہ جتنے بھی ہوتے ہیں ان کو ہم نان اسٹیٹ ایکٹرز کہتے ہیں. اس میں ہمارے پاس آتے ہیں این جی اوز, اس کے بعد آئی جی اوز. آئی جی اوز مطلب یو کین سے انٹر گورنمنٹل جو آرگنائزیشن ہوتی ہیں, جیسا کہ ہمارے پاس یو این او ہے, نیٹو ہے اور سارک, یہ سارے آئی جی اوز ہیں. اور این جی اوز جو نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہوتے ہیں, جیسا کہ ریڈ کراس, یہ بھی ہمارے پاس ایک آرگنائزیشن ہے, نان گورنمنٹ آرگنائزیشن. اسی طرح ایم این سیز, ملٹی نیشنل آف کارپوریشنز, یہ بھی یو کین سے دس از آلسو نان اسٹیٹ ایکٹر. اسی طرح اور بھی ادر ایلیگل ایکٹرز ہوتے ہیں, جیسے کہ طالبان. دیکھیں پاکستان میں 2002 میں طالبان ایک چھوٹا گروہ تھا, تو ابھی یہ دیکھو کتنا بڑا پھیل گیا. تو یہ بھی پاکستان کی پولیٹیکل, جب پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں اس پہ گریٹلی یہ انفلوئنس کرتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے آج کل. تو یہ بھی یو کین سے اسی طرح کے اور بھی ایلیگل ایکٹرز ہوتے ہیں. ناظرین, آگے میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں, جب ہم آئر کی نیچر کی بات کرتے ہیں, سب سے پہلے ہمیں آئر کی نیچر سمجھنا چاہیے کہ مطلب یہ آئر ہوتی کیا چیز ہے, اس میں ہم کیا پڑھتے ہیں. دیکھیں آئر کی جو نیچر یہ ہے کہ آئر از اے ڈائنامک اینڈ اٹ revolves around current affairs and current affair changes. دیکھو آئر کی جو دار و مدار ہے وہ کرنٹ افیئر پہ ہے. تو کرنٹ افیئر جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے ہر چینج ہوتی رہتی ہیں, تو یہی وجہ ہے کہ اس کی کوئی ایک اسپیسیفک ڈیفینیشن ہم انٹرنیشنل ریلیشن کی نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ٹو یو کین سے کرنٹ افیئر. تو
اس کے اور بھی بہت سارے اس کے وہ جو نیچر جو ہمیں بیان کریں گے وہ میں یہاں پر ون بائی ون مینشن کرتا جاؤں گا. سب سے پہلے جو ہے اس کی ایک مطلب سنگل ڈیفینیشن نہیں ہے, میں نے آپ کو آلریڈی پہلے بتایا ہے اس کی کوئی سنگل ڈیفینیشن نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپریٹس ان انارکیل سسٹم, یہ انارکیل سسٹم کے مطابق ہی چلتا ہے. ابھی ایک لفظ یہاں پہ انارکیل سسٹم یہ کیا بلا ہوتا ہے, آپ لوگوں کے دماغ میں یہ سوال تو ضرور آئے گا کہ انارکی کیا ہوتی ہے. تو انارکی کیا کہتی ہے, اس دنیا میں یعنی انٹرنیشنل ریلیشن میں ایک ٹرم استعمال کیا جاتا ہے انارکی. تو انارکی کا مطلب ہے دیئر از نو ورلڈ, دیئر از یو کین سے دیئر از نو سنگل گورنمنٹ جو کہ پوری دنیا پر حکومت قائم کر سکے. یہ ایک ٹرم ہے انٹرنیشنل ریلیشن میں جو یو کین سے موسٹلی یوز کیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں ایسی کوئی قوت یا گورنمنٹ حکومت نہیں جو پوری دنیا کے اوپر قبضہ جمائے, پوری دنیا کے اوپر حکمرانی کریں. آیت کے مطابق دنیا میں جتنی بھی ممالک ہیں لیکن وہ ایکول ہیں, مطلب نو ون از سپیریئر دین ادر. اسی طرح یہ ایک انٹر ڈسپلنری سبجیکٹ بھی ہے جو مختلف یونیورسٹیز میں آج کل جو پڑھایا جا رہا ہے. یہ اس آئر کو 1998 میں یونیسکو نے mentioned IR as a subfield of political science because scholar of international relations analyze political relations, economic relations and cultural relation politically in political sense. تو اسی وجہ سے یہ ایک انٹر ڈسپلنری سبجیکٹ بھی ہے. اور اسی طرح جب ہم کرتے ہیں کہ آئر جو ہے وہ گلوبل ایشوز کی طرف بھی کافی کنسرن کرتا ہے, مطلب کنسرن ہے, اٹ ہیز اے کنسرن ود گلوبل ایشوز, ٹھیک ہے. یہ اس کا ہم کلیئر کٹ ایگزامپل یہ ہے گولڈسٹین اینڈ پیف ہاؤس, جو دو مشہور نامور شخصیت ہیں, جو مشہور شخصیت ہیں انٹرنیشنل ریلیشن میں. وہ کہتے ہیں کہ آئر ریوولوز اراؤنڈ دا کی پرابلمس. Try to understand IR revolves around the key problems, how to balance the interest of international states with the global interest. تو یہ بھی ایک اس کے آئر کے نیچر میں ایک آتا ہے. ابھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہر اسٹوڈنٹ کے دماغ میں یہ آئے گا کہ ہم آئر کیوں پڑھتے ہیں, کیا وجہ ہے, دماغ کھپانے کی کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی نا. تو ہم ون بائی ون میں آپ لوگوں کو کوشش I will try my best to tell you کہ ہم آئر کیوں پڑھتے ہیں, اس کے کیا مقاصد ہیں. ناظرین, آئر پڑھنے کا اٹ ہیز بہت سارے مقاصد ہیں. اٹ ہیز اے براڈ پرپز ان کنٹمپریری سوسائٹی. آج کل جو سوسائٹی موجودہ سوسائٹی ہے, آئر کے بہت سارے مقاصد ہیں. سب سے پہلے جب دنیا میں مطلب آپ ورلڈ وار 1 لے لیں, ورلڈ وار 2 لے لیں, ورلڈ وار 3, آئی ڈونٹ نو, مطلب جو بھی جتنی بھی جنگیں ہیں وہ کیوں ہوئی, اس کی کیا وجوہات تھی, ہم اس کی کیسے ہو گئیں, تاکہ اس وقت جو غلطیاں ہوئی وہ ہم ابھی نہ دہرائیں. تو اس کا انالیسس کر سکتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. انالیسس کر کے پیس کی طرف ہم جا سکتے ہیں, پیس مینٹیننس کی طرف جا سکتے ہیں. تو آئر پڑھنے کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ دا اوریجن آف وار کیا ہے اینڈ مینٹیننس آف پیس کیسے پاسبل ہے. یہ بھی ایک اس کا یو کین سے ایک بہت بڑا مقصد ہے, پرپز ہے آئر پڑھنے کا. اور دوسرا جو اس کا مقصد ہے, دا نیچر اینڈ ایکسرسائز آف پاور ود ان دا گلوبل سسٹم, یو کین سے گلوبل ارینا, اینڈ چینجنگ کریکٹر آف اسٹیٹس اینڈ نان اسٹیٹ ایکٹرس who participate in international decision making. ابھی اس کی مطلب وہ کہتا ہے نا کہ ہم انٹرنیشنل ریلیشن میں ایسے اسٹیٹ ایکٹر نان اسٹیٹ ایکٹر کے بارے میں پڑھتے ہیں جو وقت کے ساتھ بدل جاتے ہیں. ابھی اس کی ہم مثال لے سکتے ہیں. جب ہم پاس میں جائیں 2015 میں, آئی تھنک 2015 میں یو ایس اور ایران کے تعلقات کافی اچھے ہوتے ہیں, مطلب سمجھ نہیں آ رہی ہوتی, وہ ایک دوسرے کے بہت کلوز آتے ہیں, مطلب تعلقات بہت اچھے ہوتے ہیں ان کے. لیکن 2017 اور 18 کے بیچ جب دیکھو وہ ایک دم ان کے جو پرسنل انٹرسٹ چینج ہوتی ہیں, یو ایس اے کے پرسنل انٹرسٹ کی وجہ سے وہ ایک دوسرے کے پھر دشمن بن جاتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ان کے جو نیچر ہے وہ ڈے بائی ڈے چینج ہوتا جاتا ہے. تو اس کے بارے میں بھی ہم یہ آئر کے ذریعے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں اس کے پیچھے. ناظرین, اسی طرح ویلیو آف آئر ان
ग्लोबलाइज सोसाइटी, जब आय की क्या वैल्यू है, क्या अहमियत है इंटरनेशनल सोसाइटी में, तो हम इससे भी बिल्कुल एग्री करते हैं कि इसकी बहुत सारे इम्पोर्टेंस मतलब अहमियत है आजकल की जो कंटेम्प्रेरी सोसाइटी है उसमें। सबसे पहले इसके जो इम्पोर्टेंस है, इसका अहमियत का अंदाज़ा हमें इस बात से हो जाता है कि इंटरनेशनल रिलेशंस प्रमोट्स सक्सेसफुल ट्रेड एंड यू कैन से ये दो ममालिक के दरमियान एक सक्सेसफुल ट्रेड पॉलिसीज क्रिएट करके वो पॉसिबल बनाती है इंटरनेशनल रिलेशन। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है इंटरनेशनल रिलेशन encourages travel related to business, tourism, immigration and provisioning people with opportunities to enhance their life. तो ये भी यू कैन से आयर का एक बहुत बड़ा मतलब इम्पोर्टेंस है ये आयर के, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। इसी तरह और भी इंटरनेशनल रिलेशन allows nations to cooperate each other. इसी तरह international relations allows to share information as a way to force global issues, and contemporary global issues are include pandemic, terrorism and environment. इंटरनेशनल रिलेशन का सबसे बड़ा मकसद ये भी है कि ये मुख्तलिफ कंट्रीज़ के दरमियान वो ये पॉसिबल बनाती है कि वो एक दूसरे के साथ अपनी जो इंफॉर्मेशन है वो पेंडेमिक के बारे में हो, जिसकी मिसाल हाँ लिविंग एग्जांपल है कोविड-19 जब आया शुरू में, तो चाइना और पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं तो उनके हालात कितने मतलब इतने क्लोज थे, ये सारे इंटरनेशनल रिलेशन की वजह से पॉसिबल था। उन्होंने इतने मरीज़ हैं, ये सारा उन्होंने एक जो इंफॉर्मेशन थी उनके कोविड-19 के हवाले से वो एक दूसरे के साथ शेयर किया करते थे। ये एक एग्जांपल है हम दे सकते हैं। इसी तरह चंद यू कैन से सिंबॉलिक टूल्स भी इस्तेमाल होते हैं इंटरनेशनल रिलेशन में, जो कि मतलब हर स्टूडेंट को जो इंटरनेशनल रिलेशन का स्टूडेंट है उसको पता होना चाहिए जो वो टूल कौन से हैं, क्या हैं और इसके क्या मकसद हैं। नाज़रीन, मैं आपको यहाँ पे मैं बताता चलूँ जो सबसे इम्पोर्टेंट टूल है और फर्स्ट टूल जो होता है इंटरनेशनल रिलेशन में वो है डिप्लोमेसी। डिप्लोमेसी इज़ द प्रैक्टिस ऑफ, अभी डिप्लोमेसी होती क्या है? डिप्लोमेसी इज़ द प्रैक्टिस ऑफ कम्युनिकेशन एंड नेगोशिएशन बिटवीन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टेट्स। यानी देखो ये डिप्लोमेसी वो होती है जो दो ममालिक के जो रिप्रेजेंटेटिव्स होती हैं उनके दरमियान गुफ्तगू होना, ठीक है कि नहीं। अभी ये डिप्लोमेसी हमारी आप एक एग्जांपल ले लें, हमारे चाइना के साथ बहुत अच्छी डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं जबकि इसराइल के साथ हमारी नहीं है, क्योंकि इसराइल आपने जितने भी पासपोर्ट्स हैं उसके ऊपर मतलब दुनिया के किसी भी मुल्क हम घूम सकते हैं, कोई इशू नहीं, लेकिन हम इसराइल नहीं जा सकते और ना इसराइल पाकिस्तान में आ सकते हैं क्योंकि उसके साथ हमारे डिप्लोमेटिक इश्यूज मतलब हैं। डिप्लोमेसी मतलब सही नहीं है उनके साथ, हम उनके चंद हमारे इख्तलाफात हैं, तो इस वजह से ये सारे मतलब ये सब हमें देखने को मिल रहा है। जिस मुल्क के साथ आपकी डिप्लोमेसी अच्छी हो वहाँ आप एम्बेसीज बनाएंगे, आपके सफ़ीर वहाँ होंगे, तो ये भी एक इंटरनेशनल रिलेशन का यू कैन से एक अच्छा टूल है जो कि आयर में बहुत अहमियत का हामिल है। और दूसरा जो है सैंक्शंस। अभी सैंक्शंस क्या होती हैं जिसको हम नॉर्मल कहते हैं, पाबंदियाँ भी कहते हैं। सैंक्शन को हम क्या बता होते हैं मैं आपको बताता चलूँ। सैंक्शंस आर फर्स्ट रिजॉर्ट आफ्टर द फेलियर ऑफ डिप्लोमेसी, यानी फेलियर की डिप्लोमेसी के बाद सैंक्शंस लग सकते हैं, ठीक है। दिस इज द वन ऑफ द मेन टूल यूज टू इन्फॉर्म टेरिटरीज, ठीक है। ये सैंक्शंस आपकी इकोनॉमिक बेस पे भी होती है, और जिस तरह ईरान पे सैंक्शंस लगाया था अमेरिका ने कि वो जौहरी हथियार नहीं बना सकता, तो ये इस तरह के सैंक्शंस जिसको हम उर्दू में यू कैन से पाबंदियाँ, मतलब उसके ऊपर पाबंदियाँ वो एक लिमिटेड कर देते हैं उसको, तो ये सैंक्शन लगाना ये इंटरनेशनल रिलेशन में दूसरा एक टूल है जो कि इस्तेमाल किया जाता है। और थर्ड जो मेजर टूल है इंटरनेशनल रिलेशन में वो है वार। मतलब डिप्लोमेसी सैंक्शन से भी अगर वो एक मुल्क बाज नहीं आता तो उसके मतलब वो जो भी ममालिक उसके खिलाफ होते हैं, मुल्क या ममालिक उसके खिलाफ होते हैं, वो उनके पास एक तीसरा ऑप्शन बच जाता है। ऑब्वियसली दैट इज़ वार
اینڈ دے آپٹ وار آپشن. اس کے پاس کوئی آپشن رہتا ہی نہیں. تو ورلڈ میں پیس یعنی کسی ملک میں دنیا میں پیس قائم کرنے کے لیے ان کے پاس ایک ہی راستہ ہوتا ہے, وہ راستہ اڈاپٹ کرتے ہیں, اینڈ اوبویسلی دیٹ از وار. اینڈ وہ وار کی طرف جاتے ہیں اور وار میں جا کے وہ پیس کو اچیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ تیسرا ایک یو کین سے امپورٹنٹ ٹول آف انٹرنیشنل ریلیشن. اسی طرح انالیسس کی بات کرتے ہیں, یعنی اس میں لیول آف انالیسس ہوتی ہے نا, فرسٹ لیول آف انالیسس, سیکنڈ, تھرڈ, اس طرح اس میں کیا کیا کتنی ٹائپ کے انالیسس ہیں اس پہ بھی میں آپ کو یہاں بریفلی بتاتا چلوں. ناظرین, اکارڈنگ ٹو گولڈسٹین اینڈ پیوہوس, مین لیولز جو ہیں وہ کچھ یوں ہیں. سب سے پہلے انڈیویژول لیول. انڈیویژول لیول جو انالیسس ہوتی ہے, اس میں کیا ہوتا ہے, انڈیویژول انالیسس کنسرنز دا پرسیپشن, چوائسز اینڈ ایکشن آف انڈیویژول ہیومن بینگ. یعنی انڈیویژول انالیسس جو انٹرنیشنل ریلیشن ہے, ہم جب انڈیویژول انالیسس کرتے ہیں تو ہم کسی ایک انڈیویژول کے پرسیپشنز کے بارے میں, اس کی چوائسیز کے بارے میں پڑھتے ہیں. اب دیکھو لیونگ ایگزامپل ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں ہم جب انڈیویژول بات کریں, ڈونلڈ ٹرمپ واز اوبویسلی اینٹی اسلامک تھا ڈونلڈ ٹرمپ, اور اسرائیلی وہ جو تھا بہت قریبی یو کین سے الائی تھا وہ, ٹھیک ہے. تو یہی وجہ تھی یہ ہم پرسنل جب انٹرنیشنل ریلیشن میں انالیسس کرتے ہیں تو کچھ یوں ہم اس کا مثال دے سکتے ہیں. اور دوسرا ہوتا ہے ایک ڈومیسٹک انالیسس, جس کو ہم اسٹیٹ آف سوسائٹل انالیسس بھی کہتے ہیں. اٹ کنسرنز دا ایگریگیشن آف انڈیویژول ود ان اسٹیٹ دیٹ انفلوئنس اسٹیٹ ایکشنز ان الٹرنیٹیو ارینا. دیکھیں اس کی مثال ہے پاکستان اور انڈیا. انڈیا میں مودی نے وہ جو ثانیہ ہوا تھا کشمیر میں, جو اس نے پاکستان میں انہوں نے چہل قدمی کی کوشش بھی کی تھی, وہ جسٹ یہ تھی کہ مطلب اس نے مذہب کا استعمال کر کے اس نے اپنے الیکشنز میں ایک امیج بنانے کے لیے, تاکہ مسلمانوں کے خلاف ایک نفرت پیدا کرتی. مطلب یہ جو گیم مودی نے کھیلی تھی, یہ سارا یہ جب ہم کہتے ہیں نا, یہ ڈومیسٹک انالیسس میں آتے ہیں. اسی طرح انٹر اسٹیٹ لیول کی جو انالیسس ہوتی ہے, یہ دو ممالک کے بیچ ہوتی ہے کہ ان کے تعلقات کیسے ہیں, کیوں یہ مطلب ان کے تعلقات خراب کیسے ہوئے, اچھے کیسے ہو سکتے ہیں. تو اس پہ بھی مطلب وہ یہ انالیسس بھی کیا جا سکتا ہے, اور یہ تھرڈ لیول انالیسس ہے. ابھی میں جب لیول آف انالیسس کو ایک ایگزامپل کے ساتھ کمپیئر کروں, جس واقعے سے آپ لوگ بھی بخوبی یو کین سے آگاہ ہوں گے, وہ ہے یو ایس اٹیک آن عراق, جو کہ 2003 میں جو یو ایس نے عراق پر حملہ کیا تھا. جب ہم اس کو انالیسس کرتے ہیں کہ اس کے انڈیویژول انالیسس کیا تھے, اس کے ڈومیسٹک انالیسس کیا تھے, اور اس کے انٹر اسٹیٹ انالیسس کیا تھے, تو ناظرین 2003 میں جب یو ایس نے عراق پہ حملہ کیا تو اس کی انڈیویژول انالیسس ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اس وقت جو صدام حسین تھا, ٹھیک ہے کہ نہیں, وہ بہت بڑے مطلب وہ آگے کہتے ہیں نا پیش ہوتے وہ بڑا جہانہ ترتیب سے وہ کھیل رہا تھا, مطلب بالکل خلاف جا رہا تھا اس کے امریکہ کے. تو اگینسٹ بش کی جو تھی, بش اس وقت کے جو امریکہ کا جو صدر تھا, وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ مطلب کوئی آگے یا کہ اس کے خلاف رکاوٹ بنے, تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے ایسے بندے کو وہ تھوڑا سا سائڈ پہ رکھنا چاہتا تھا. تو یہی وجہ ہے کہ صدام حسین کو وہاں سے اس کا کام تمام کیا گیا. ناظرین, ابھی جب ڈومیسٹک انالیسس پہ جب ہم بات کرتے ہیں, وہ یہ کہ ڈومیسٹک انالیسس میں دیکھو صدام حسین کے خلاف لوگ کیوں خلاف تھے, لوگ عراق کے لوگ. تو وجہ یہ تھی کہ اس کے دور میں جو کرپشن تھی, مہنگائی تھی, وہ پیک لیول پہ تھی, ٹھیک ہے, بہت زیادہ تھی. اور جبکہ دوسری سائڈ جو بش ہے, صدر بش, اس کے جو صدراتی جو الیکشنز تھے اس کے بھی دن قریب ہی تھے. تو بائی دی وے یہ ایک امریکہ کی ایک آئیڈیالوجی رہی ہے جس کو ہم کہتے ہیں مینیفیسٹڈ ڈیسٹنی. یہ ایک آئیڈیالوجی ہے, نظریہ ہے امریکن لوگوں کی, کہ وہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم ہی دنیا کے محافظ ہیں, یعنی وی آر دا سیویئر آف ورلڈ. تو اسی طرح جو لیڈر
जब इनकरेक्टली इस तरह का कोई काम करता है या कदम उठाता है तो सारी कौम इसकी तरफ मबजूल हो जाती है और इसको सपोर्ट करती है। इसी तरह जब हम इंटर स्टेट मतलब इंटरनेशनल लेवल की जब हम बात करते हैं, मतलब दो ममालिक के दरमियान मुल्कों के बीच जब हम बात करते हैं, एनालिसिस करते हैं, इससे हमें अंदाज़ा ये होता है कि उस वक्त जब यूएस ने इराक पे 2003 में हमला किया था तो कोई भी मुल्क इराक के साथ खड़ा नहीं था, मतलब इराक अकेले वो लड़ रहा था, क्योंकि उस वक्त सऊदी अरब और कुवैत को डर था, क्योंकि कुवैत पे और इराक पे सबसे पहले हमला करने की वजह यही थी कि इराक ने कुवैत पे हमला किया था, तो अमेरिका ने इसी बहाने उस पर इराक पे हमला किया और सद्दाम हुसैन पे भी एक वो हमला हुआ जहां वो शहीद भी हो गए। इसी तरह सऊदी अरब और कुवैत ने भी बिल्कुल खुलम खुला इराक पर हमला मतलब इराक के साथ साथ देने से उन्होंने इनकार किया था, तो वो खुलम खुला अमेरिका के सपोर्टर बने थे सिर्फ इराक के खिलाफ, क्योंकि वो सद्दाम हुसैन की वजह से ये सब था। तो नाजरीन, अभी नेक्स्ट जो हमारी जो वीडियो होगी वो होगी हम इंटरनेशनल रिलेशंस की जो थ्योरीज हैं, जिसमें हमारे पास रियलिज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म, लिबरलिज्म, आइडियलिज्म जैसी जितनी भी थ्योरीज हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम उस पर बात करेंगे। नाजरीन, अभी मेरी वीडियो कैसी लगी और आप लोग क्या सीखे, क्या न्यूज़ सीखे, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन, ताकि जो आइंदा मेरी जो भी न्यू वीडियो होगी वो आप तक बराबर पहुंच सके। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। वस्सलाम।